اے صاحب اقتدار نوچ مت آرام سے کھا، ہم مردہ قوم ہیں، بھاگے تھوڑی جا رہے ہیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے ایک اسلام آباد سے شارجہ کے لیے ٹریول ایئر ٹکٹ دیکھنے کا اتفاق ہوا، تو ماشاءاللہ سے جی ایئر ٹکٹ میں جو ایئر لائن ہے وہ 36,000 چارج کر رہی ہے جس نے پسنجر کو سفر کروانا ہے اور سارا کچھ کرنا ہے، اور ایئرپورٹ اتھارٹیز یعنی کہ پاکستان حکومت ایئرپورٹ سروسز کی مد میں تقریباً کوئی 55 سے 60 کے راؤنڈ اباؤٹ چارج کر رہے ہیں ٹکٹ میں، جنہوں نے صرف کاغذات چیک کر کے اس کو جہاز تک بٹھانا ہے، جنہوں نے کوئی زیادہ خرچہ نہیں کرنا۔ ایسے ہی ایک دن ایک فیس بک پر ایڈ دیکھا، نان کسٹم گاڑیاں خریدیں۔ میں نے ان سے کمنٹ میں پرائز پوچھی تو جو گاڑیاں ہمیں ادھر 2.25 کروڑ تک مل رہی ہیں وہ 30 لاکھ تک دے رہے ہیں۔ چھوٹی گاڑیاں جو 30 لاکھ کی مل رہی ہیں یہاں پر، وہ گاڑیاں وہ 3-3، 4-4 لاکھ میں دے رہے ہیں۔ اس کا مطلب کہ حکومت اتنا زیادہ ٹیکس لے رہی ہے، اتنا زیادہ ٹیکس لینے کے بعد ہمیں پھر بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ اور ٹیکس دیں۔ پاکستانی عوام ٹیکس نہیں دے رہی، بجلی کے بل آپ دیکھ لیں، انہوں میں ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کون سا ٹیکس لکھ کے مزید ٹیکس لیں، فردر ٹیکس، مور ٹیکس، ایسی چیزیں لکھ کے اس میں دھڑا دھڑ ٹیکس لیا جا رہا ہے۔ 10 روپے کی بجلی ہوتی ہے، 90 روپے ٹیکس ہوتے ہیں اس میں۔